جتنے کے بھی نام لکھے اشتہار ہے جنہوں نے دعوت دیتی ہے وہ گراؤنڈ تشریف لیا پلوان سرم بڑگوا عتیق پلوان بڑگوا عبد الرحمان بڑگوا پلوان وکاس موٹا گربی پلوان ندیم کسیال جتنے کے بھی نام لکھے گراؤنڈ تشریف لیا شاہ جی مانیا جان چار گیار تو سنی تھکے Thank you.
Gracias.
Gracias.
ਸਾਡੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾਲ ਹੈ ਗਰਾਊਂਡ ਤੇ ਸ਼ੂਟ ਲਿਆ।